बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हालात जो हैं वो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहे हैं कि हालात मज़ीद जो है वो संगीन होंगे। और अभी देखें कि जो बयानात आए हैं, उमर अयूब साहब का बयान और असद कैसर साहब का बयान, तैमूर झगड़ा साहब का बयान और इनके जो बयानात हैं उससे अंदाज़ा होता है कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। क्योंकि इंटरनली पीटीआई को जितना मर्ज़ी गुस्सा हो अली अमीन गंडापुर साहब तक के ऊपर, लेकिन अब नैरेटिव यही है, बयानिया यही है कि वो हैं तो वज़ीर आला एक सूबे के, और उस सूबे के वज़ीर आला को जो है वो किया गया है, उसको अगवा किया गया है। और ये दूसरी बार हो रहा है। फिर केपी के हाउस जो है जिसमें इस तरह से ना पुलिस जा सकती थी ना रेंजर जा सकती थी, उसके अंदर जो कुछ हुआ है तो उसके बाद चीज़ें तो संगीनी की तरफ जाएंगी। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जिन लोगों का ये प्लान था ना कि अली अमीन गंडापुर को मैनेज करके और अली अमीन गंडापुर के साथ मतलब एक मैच फिक्स करके, अगर तो मैच फिक्स है, अगर कह रहा हूँ तो ये चीज़ डिफ्यूज़ कर देंगे, तो ये उनको बहुत बड़ा धचका लगा है। क्योंकि अब हुआ ये है, मेरी केपीके के लोगों से, तहरीक इंसाफ के लोग जो अब लीड कर रहे हैं इस प्रोटेस्ट को, उनसे मेरी बात हुई है। उनका ये कहना है कि ये अब जो केपीके से काफ़िले आएंगे वो लीथल होंगे। मैंने कहा क्यों? मैंने कहा यार वज़ीर आला आ रहा था इतने बड़े काफ़िले लेके। उन्होंने कहा जब वज़ीर आला आ रहा था ना काफ़िले लेके, तो लोगों को ये था कि मशीनरी सरकारी है, क्रेनें सरकारी हैं, फायर ब्रिगेड सरकारी है, तो ये वज़ीर आला हमारे साथ है तो इतना कोई मसला नहीं होगा। और मतलब इस हिसाब से लोग ज़रा रिलैक्स थे। और लोग भी ये था कि यार वज़ीर आला की सरबराही में हैं MNAs MPAs और वज़रा जो हैं वो खुद ही लोगों को निकाल लाएंगे। लेकिन वो ये कहते हैं, और वो कहते हैं सब इजी ले रहे थे कि यार लोग तो आ ही जाएंगे, लेकिन वो कहते हैं कि अब जब ये तासुर बन गया है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं उन्होंने इमरान खान की बीट में छुरा घोंपा है और उन्होंने इमरान खान को धोखा दिया है, तो अब जो असल कार्ड पीटीआई ने खेला है वो खेला है कि लोकल गवर्नमेंट के जो उनके लीडर्स हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ा है उनको उन्होंने जिम्मेदारी दे दिया है। देखें, जो लोकल गवर्नमेंट का नुमाइंदा होता है ना, वो गली महल्ले में उसकी पेनिट्रेशन होती है, वो जानता होता है किस गली में कितने घर हैं, कितने लोग हैं, किस यूनियन काउंसिल में कितने लोग हैं, उसका सारा दिन उन्हीं के साथ उठना बैठना होता है और इंटरेक्शन होता है, उसका ज़्यादा लोगों के साथ एक राब्ता होता है। तो अब ये ज़्यादा वो कहते हैं कि ख़तरनाक होगा कि लोग अब जब निकलेंगे तो उनको ये पता होगा कि हम वज़ीर आला के साथ नहीं जा रहे, हम अपने बलबूते पर जा रहे हैं। और वो ज़्यादा एग्रेसिव होंगे, और इसलिए भी ज़्यादा एग्रेसिव होंगे कि यार इमरान खान हम KPK वालों पे बहुत डिपेंड कर रहा था कि हम इमरान खान की रिहाई के लिए, काजी की एक्सटेंशन रुकवाने के लिए हम ये सारा कुछ कर रहे हैं, और हमारे ही वज़ीर आला ने इमरान खान के साथ ये कर दिया, तो अब हमने अपने बलबूते पर ये जंग लड़नी है। तो वो कहते हैं कि अब ज़्यादा लीथल हम जो है वो सियासी हमला करेंगे, उनका ये कहना है। और वो कहते हैं कि अब तो ऐसे लोग KPK से आएंगे जैसे उनकी हुकूमत है ही नहीं, और वो कहते हैं कि जैसे वो यही समझेंगे कि गवर्नर आज लग चुका है। वो कहते हैं अब जो अली अमीन गंडापुर साहब ने किया उसके बाद तो इररेलेवेंट है ये सारी चीज़। तो दूसरा ये देखें ना कि अब इनको KPK के ग्राउंड रियलिटीज़ का पता है। यही वजह है कि आपने देखा ना 2 दिन पहले खबरें चलवाई गई चाबी वाले खिलौनों के ज़रिए और चाबी वाली खिलौनियाँ जो हैं उनके ज़रिए कि जनाब वो उन्होंने बुला लिया, वज़ीर-ए-आज़म ने बुला लिया है KPK गवर्नर को, और ये हो गया वो हो गया, गवर्नर राज लग सकता है, ये हो रहा है वो रहा है। फिर खुद खबरें चलवाई कि ऐसी कोई बात नहीं है। क्यों? काम पे टांग गई थी। जो ग्राउंड से इनको इन्फॉर्मेशन आई KPK से वो बहुत खौफनाक और ख़तरनाक थी, तो इनको अंदाज़ा हो गया कि ये इतना आसान नहीं होगा। लिहाजा अब बड़ी ऐलान क्या हुआ कि जनाब वो शहबाज शरीफ जो है ना वो करेंगे, यानी विज़िट करेंगे KPK का। जाए ना शहबाज शरीफ ने KPK का विज़िट क्या करना हो, तो इस्लामाबाद से भाग गया, लाहौर जाके छुप के बैठा हुआ है, और नून लीग वाले बिलों में छुपे हुए निकल ही नहीं रहे कि जब PTI के कारकुन वापस चले जाएंगे KPK वाले तो हमें बुला लेना, हम आ जाएंगे। ये हालात हैं इनके। और फिर देखें KPK में और बहुत ज़्यादा है। 11 को जो PTM ने अवामी अदालत बुलाई हुई है वो बहुत ख़तरनाक है, और उसमें भी आप देखें कि जो PTM का जो वहाँ पे कैंप लगा हुआ था, जब उस पर क्रैकडाउन हुआ फिर क्या हुआ, PTI के अंदर बगावत हो गई KPK में। PTI के MNAs MPAs जाके उस जिरगे में बैठ गए, उसमें कैंप में बैठ गए। उन्होंने कहा अब जिसने शेलिंग करनी है करे, अब जिसने लाठीचार्ज करना है करें। ये बहुत ख़तरनाक है। और फिर हुकूमत को ये वजाहत देनी पड़ी कि हमने नहीं किया, ये तो जनाब वफाक का हुक्म था और चीफ सेक्रेटरी ने किया। और उसके बाद आप देखें कि वहाँ पे पेशावर हाई कोर्ट में समाअत हुई और उन्होंने सरजनिश की, और पेशावर हाई कोर्ट भी खड़ी हो गई। यानी पेशावर हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब वाला काम नहीं किया कि पहले तो केस लगाओ, नहीं लगाओ तो फिर एतराज़ात लगा दो, एतराज़ात के बाद फिर 1 हफ़्ते की डेट डाल दो, 1 हफ़्ते बाद है तो फिर छुट्टी कर लो, फिर एक नोटिस करो, फिर उसके बाद बुलाओ, इधर उधर के मार्क्स दो और रिटर्न ऑर्डर में कुछ ना लिखो। ऐसा नहीं हुआ, बहुत सख्त उन्होंने ऑर्डर जो है वो किया है। और ये अगर चीज़ें आगे बढ़ती हैं और जिस तरह से KPK असम्बली के सख्त तरीन स्पीचेस, खौफनाक स्पीचेस, और उसके साथ इस्लामाबाद आने के नए काफ़िलों की तैयारियाँ, लोकल गवर्नमेंट के नुमाइंदों को टास्क, और फिर इसके बाद देखें ना कि एक एक दिन का कितना लॉस हो रहा है। ये मैं नहीं कह रहा, नून लीग का, शरीफ ख़ानदान का पसंदीदा अखबार जंग अखबार बता रहा है कि 10 अरब रुपये एक दिन का नुकसान हो रहा है ताजरों को और हमारी
یہ جو ہمارے دکاندار ہیں ان ساروں کو، جس طرح سے انہوں نے پورا راولپنڈی اسلام آباد بند کیے ہوئے، سڑکیں بند کی ہوئی، کنٹینر، یعنی کنٹینرز کو والوں کو جو پیسے دیتے ہیں وہ الگ ہیں، جو پولیس والوں کی سیکورٹی پہ خرچ ہو رہے ہیں وہ الگ ہیں، جو پولیس والوں کے کھانے پینے پہ استعمال ہو رہے ہیں وہ الگ ہے، اور ان میں سے ہر چیز میں سے کرپشن کرتے ہیں، ہر چیز میں سے یہ سیاستدان ہماری جو حکومت ہے کھاتی ہوگی۔ آپ کروا لیں آڈٹ، آپ صحیح بندوں سے آڈٹ کروا لیں، آپ دیکھ لیں جو کنٹینر رکھے جا رہے ہیں یہ کنٹینرز کس کے ہیں، پتہ چلے گا یہ کسی عام شخصیت کے ہیں کنٹینر جو بار بار رکھے جاتے ہیں اور اس کو کتنے پیسے دے رہے ہیں، پولیس والوں کا کھانا کہاں سے آ رہا ہے، اس میں سے کرپشن اور لوٹ مار ہوگی۔ تو یہ ساری چیزیں، اور حالات اس وقت دیکھیں نا، ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں حسنین شاہ صاحب، اور ان کے بڑے بھائی جو ہے ان کی ڈیتھ ہوئی، اور حسنین شاہ صاحب جو ہیں وہ ویسے بھاول نگر سے ہیں، آج کل اب ادھر بحریہ فیز 8 میں ان کی رہائش ہے۔ اب ان کے بھائی کی ڈیتھ ہوئی تو ان کی فیملی یہ مطلب اس وقت یہ کنٹینر نہیں لگے ہوئے تھے کہ وہ چلیں رحیم یار خان سے اور بھاول نگر سے پہنچ گئے، لیکن اس کے بعد میں سوچ رہا تھا کہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر کسی اور کی فیملی میں ڈیتھ ہوئی ہو، یہاں تو پہنچ کوئی نہیں سکتا، یہاں تو کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا، راولپنڈی اسلام آباد میں ہر چیز بند ہے، تمام روڈ بند ہیں، تمام راستے بند ہیں۔ اب ذرا امیجن کریں نا کہ کسی کا اپنا اس دنیا سے چلا جائے، سب نے ایک وقت جانا ہے، اور اس کی فیملی نہ پہنچ سکے، تو اس سے بڑی تکلیف اور کرب کیا ہے۔ اب ہمارے بہت سے دوست جو ہیں وہ حسنین بھائی کے پاس جانا چاہ رہے تھے بحریہ فیز 8 اسلام آباد سے، وہ نہیں جا سکتے، ہر جگہ بند ہے۔ اب آپ اسی سے امیجن کریں نا کہ کس حد تک مطلب صورتحال جو ہے وہ تکلیف دہ ہے۔ اور میں یہاں پہ دیکھنے والوں سے درخواست بھی کروں گا کہ حسنین بھائی کے جو بڑے بھائی ہیں ان کے لیے دعائے مغفرت بھی کریں۔ حسنین بھائی کے والد صاحب افتخار شاہ صاحب بڑی خوبصورت شخصیت ہیں، اور بڑا ہمارا ان کے ساتھ احترام کا تعلق ہے، ہمارے بزرگ ہیں، ظاہر ہے ان کے لیے بڑی ایک تکلیف دہ صورتحال ہے کہ ایک باپ جو ہے اس کے لیے ایک بیٹے کے جنازے کو کندھے دینا، اور جوان بیٹا، اور بس وہ کینسر تھا ان کو اور لڑ رہے تھے کینسر سے بہادری کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ تو دیکھیں نا کس طرح کی صورتحال ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ مہنگائی ہونا شروع ہو گئی ہے، کیوں؟ سپلائی چین ٹوٹ گئی ہے، چیزیں پہنچ نہیں پا رہی۔ پھر آپ ذرا امیجن کریں کہ بائکیا والے، انڈرائیو والے، اوبر والے، کریم والے، یہ جو بھی آن لائن یہ ہیں سارے، ان کا کام سارا رک گیا۔ کئی بار ایسے ہوتا ہے کہ جب آپ بیٹھتے ہیں کریم، اوبر یا انڈرائیو والوں کے ساتھ، تو آپ ان سے پوچھتے ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں کہ روزانہ 3,000 4,000 کماتے ہیں، اور اسی سے گھر، مطلب بہت سارے ایسے ہیں جو 3-4 ہزار کما کے اور تازی ان کی وہ سارے کچھ چل رہا ہوتا ہے، کھانے پینے کی چیزیں اور سارا کچھ۔ تو کیا کر رہے ہیں آپ؟ کیوں ظلم کر رہے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جن کا جو بیچارے دہاڑی دار ہیں، ہر چیز آپ نے بند کی ہوئی ہے، کئی لوگ فلائٹس ان کی مس ہو رہی ہیں، فلائٹس وہ ایئرپورٹ پہ پہنچ نہیں پا رہے۔ آپ نے یہ حالات کر لی ہیں، اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، پولیس آپ نے ساری لگائی ہوئی ہے نہتے شہریوں پہ ظلم کرنے کے لیے، تشدد کرنے کے لیے، جبر کرنے والے، فسطائیت کے لیے، اور آپ نے پولیس کو، اور مطلب مجھے تو یہ اتنی بددیانت حکومت ہے کہ یہ ماڈل ٹاؤن والے ہیں، ایک خوف بھی آتا ہے کہ اللہ نہ کرے یہ ماڈل ٹاؤن والا کوئی کام کر دیں، یعنی ادھر سے کر دیں، یا ان سے یہ بھی کوئی بعید نہیں ہے کہ اس میں کوئی گلو بٹ بھیج دیں، اور اللہ نہ کرے جو ہے وہ پولیس کے اوپر کوئی واقعہ کروا دیں۔ یہ ان سے کوئی بعید نہیں ہے، یہ اپنے اقتدار کے لیے، لوٹ مار کے لیے، قاضی فائز صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے لیے کسی حد تک بھی گر سکتے ہیں، کسی حد تک بھی گر سکتے ہیں۔ اور ابھی آپ دیکھیں جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ ہسپتالوں میں ادویات کی قلت ہو گئی ہے، ادویات کی سپلائی نہیں آ رہی، مریض ہاسپٹلز نہیں پہنچ پا رہے، ڈاکٹرز ہاسپٹلز نہیں پہنچ پا رہے، تو اس سے زیادہ تکلیف دہ صورتحال کیا ہو سکتی ہے؟ تو اور یہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ چیزیں اور زیادہ سنگینی کی طرف جائیں گی اگر آپ چلائیں اس میں۔ جو آپ سنیں عمر ایوب صاحب کا جو بیان ہے، یا اسد کیسر صاحب کا ہے، یا تیمور جھگڑا صاحب کا ہے، تو اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ کوئی بہتری کی طرف نہیں جا رہی، اور چیزیں جو ہے وہ خرابی کی طرف جا رہی ہیں، اور ان کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ کر رہے ہیں۔ اور وجہ صرف ایک ہے کہ جناب ہم نے قاضی فائز سے کوئی ایکسٹینشن دینی ہے، اور تحریک انصاف اور پاکستان کے لوگ وہ بھی ڈٹے ہوئے ہیں کہ ہم نے اس شخص کی ایکسٹینشن نہیں ہونے دینی، اور وہ جسٹیفائڈ ہیں۔ تو ٹائم تھوڑا رہ گیا، اگر 4 دن پی ٹی آئی سسٹین کر گئی تو قاضی کی ایکسٹینشن نہیں ہونی، اور جب قاضی کی ایکسٹینشن نہیں ہونی تو بس پھر شریف خاندان تیاری کر لے، پھر معاملات ان کے ہاتھ سے بالکل ہی نکل جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی جو ان کی گارنٹی ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ ہیں، اور قاضی فائز عیسیٰ نہ رہا تو یہ حکومت اور یہ نظام بھی نہیں رہے گا، بہت ان کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں جی کیسے چیزیں آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم آپ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ جی ہم اس وقت موجود ہیں بولے سینٹر میں، اور یہ والا اس کو ہم چائنا چوک کہتے ہیں، اور اس کو ہم بلو ایریا بھی کہتے ہیں۔ سامنے کلثوم نواز انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے، اور یہاں پر رینجرز نے گاڑیاں توڑی ہیں۔ یہ عام شہریوں کی گاڑیاں ہیں، ظاہر سی بات ہے، یہاں پہ لوگوں کی شاپس ہیں، ریسٹورینٹس ہیں، دکانیں ہیں، تو رینجرز نے کافی یہاں پہ نا گاڑی کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ساری گاڑی توڑی ہوئی بیچارے کے پیچھے کی، نہ یہاں پہ کوئی ڈرائیور تھا نہ کچھ اور تھا، تو گاڑی توڑ کے وہ چلے گئے ہیں۔
اور بھی دیکھتے ہیں. یہ جی ہم 7th ایونیو میں موجود ہیں اور یہاں پہ تقریباً 12-13 ایمبولینسز پہنچا دی گئی ہیں. یہ ابھی کچھ ٹائم پہلے ہی آئی ہیں کیونکہ جب ہم کچھ ٹائم پہلے یہاں سے گزرے ہیں تو یہاں پہ ان کا نام و نشان نہیں تھا. تو بالکل یہ 7th ایونیو ہے, بلو ایریا کا ہے, سامنے بالکل کلثوم نواز انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے. یعنی کہ حکومت آج رات کو کوئی بہت بڑا آپریشن کرنے جا رہی ہے جس کی وجہ سے تمام ایمبولینسز کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے. اور خبر یہ ہے کہ جو سرکاری ہسپتال ہے اسلام آباد کے, ان کی ایمرجنسی وارڈ کو بھی ہائی الرٹ کر دیا گیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں.